جی ناظرین، میں اس وقت مزنگ روڈ پر، فیروزپور روڈ پر موجود ہوں، اور ہماری پنجاب پولیس، جس پر ہم سب کو فخر ہے، ان کا ایک اور کارنامہ، ہمارے ڈولفن جو نوجوان ہیں، یہاں پر ایک بچے تھے، ایک فیملی تھی، ان کے بچے گم ہو گئے تھے، تو 15 پہ کال چلی اور انہوں نے اس وقت ان کے جو بچے ہیں ان کو برآمد کروا دیے. سو آئیے باقی ساری تفصیل جو ڈولفن کے نوجوان ہیں، ان کے جو ہیڈ ہیں مسٹر اشرف، ان سے ملتے ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اچھا اشرف بھائی، بتائیے گا کیا سین ہوا تھا، کیسے 15 پہ کال چلی؟ یہ نا انہیں 4 بجے کال کی ہے 15 پہ کہ ہمارے 3 بچے نا گم ہو گئے ہیں. یہ انڈیا جاد انہوں نے نوٹ کرائے تھے، ان کے مطابق ہم یہاں گشت پہ تھے. اچھا کال کتنے بجے چلی تھی؟ یہ تقریباً 4:30 بجے کے قریب. 4:30 بجے. اچھا آگے تو وہ اولیا جاد ہمارے پاس نوٹ تھے، ہمارے ذہن میں نشین تھے، تو ہم نے یہ بچے تھے دیکھے ہیں اور یہ پکڑ کے ان کے حوالے کیے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بچے آپ کو کہاں سے ملے تھے؟ اسی جگہ سے، یہ فیروزپور روڈ پہ یہاں پر پھر جی. سو ناظرین، ابھی جو بچے ہیں، ان بچوں کے بارے میں بتاتے ہیں آپ کو، ان کے والد بھی یہاں پر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم. آپ کا نام؟ وکٹر. اچھا وکٹر بھائی، کیا ہوا تھا واقعہ، کیسے بچے آپ کے گم ہوئے؟ یہ گھر سے باہر نکلے ہیں اور کھیلتے ہوئے گلی سے باہر نکلے ہیں، پتہ ہی نہیں لگا کدھر کے کدھر لے گئے. کتنے بچے گم ہوئے؟ 4 بجے کے قریب. 4 بجے کا ٹائم، اور ہم نے 4:15 بجے کے قریب نا 15 پہ کال کی ہے، اور ان کو کہا ہے کہ بھائی یہ حلیہ ہے اور ان کو جو ہے نا ڈھونڈ دیں، مہربانی ہوگی. اچھا. اور ان کی بہت مہربانی ہے ڈولفن والوں کی، کہ انہوں نے ہمارے بچے ڈھونڈ لیے. 4 بجے بچے گھومے تھے، ابھی 8:30 بجے آپ کو مل رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا کون کون سے بچے تھے بتائیے گا ذرا. ایک یہ ہے، یہ بیٹی ہے میری، یہ بھتیجی ہے اور یہ بھتیجا ہے. یہ 3 بچے تھے. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں، میرا کیمرہ مین دکھا سکے، یہ وہ 3 بچے ہیں جو کہ تقریباً 4 بجے گھومے تھے، اور ہماری ڈولفن پولیس جو ہے، جن پہ ہم سب کو فخر ہے، ان کی محنت کی وجہ سے، ان کی کوشش کی وجہ سے یہ بچے ابھی برآمد ہو چکے. تو ابھی کیا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے ڈولفن پولیس کا؟ جی بالکل، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اپنی ڈولفن پولیس کا. اور یہ بھائی صاحب آپ کے ساتھ ہیں؟ جی اچھا آپ کے تایا جی ہیں؟ جی ہمیں تایا جی بچوں کا. جی میں تا دل سے شکر گزار ہوں پوری ٹیم کا، کہ جنہوں نے بڑی جرت کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ جو ہے نا بچوں کو گاڑی پر گھومتے ہوئے ڈھونڈا ہے، تو میں بہت دل سے شکر گزار ہوں ان کا. سارے یہاں پہ جلدی سے اکٹھے تھے، میں چاہوں گا ایک ہماری جو پولیس ہے ڈولفن پولیس، ان کے لیے ایک نعرہ تو بنتا ہے، تو میں چاہوں گا ایک نعرہ لگا رہے ہیں. ڈولفن پولیس زندہ باد، ڈولفن پولیس زندہ باد، ڈولفن پولیس زندہ باد. تھینک یو. سبسکرائب ٹو آر چینل، کلکنگ سبسکرائب بٹن اینڈ بیل آئیکن.